बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ हो। अपनी इत्तलात की बुनियाद पे कह रहा हूं कि जी 8 फरवरी की टेंशन तो बढ़ गई है, सिस्टम में टेंशन बहुत बढ़ गई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और अपोजिशन इत्तेहाद बहुत ज़्यादा चिल है। और ज़ाहिर बात है, बात सारी है बयानिए की, बात सारी है मकबूलियत की। तो इस वक़्त जहाँ करोड़ों रुपए लगा दिए, बल्कि कहा जा रहा है कि अरबों रुपए लगा दिए एडवर्टाइज़मेंट पे बसंत के हवाले से, और जो सिर्फ़ और सिर्फ़ लाहौर की हद तक है। और कहा जा रहा है कि शायद पूरा पाकिस्तान और पूरी दुनिया सिर्फ़ लाहौर की बसंत की तरफ देख रही है। लेकिन असल हकीकत जो है ना, वो तो यही है कि सर, कि 8 फरवरी को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और अपोजिशन इत्तेहाद का एक है। इवन बसंत के रंग को भी हर लिहाज से इमरान खान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जोड़ा ही जोड़ा जा रहा है। और फिर एक सर्टन, एक जिसे कहते हैं घबराहट का आलम, यह है कि आप कराची से 170 अफराद जो बिल्कुल जिसे कहते हैं ना, बिल्कुल नजरियाती कारकुन थे, जिन्होंने इस 8 फरवरी के दलसा या पहिया जामर ताल के जिसको भी उसमें अपना एक किरदार अदा करना था, उनकी गिरफ्तारियां हो गई 3 MPO के तहत। कल कुछ गिरफ्तारियां हुई अडियाला जेल के बाहर। तो कम से कम ये सब है। उसके बाद भी इस दौरान कहा गया कि थोड़ा सा ज़रा इस मामले को ज़रा डिफ्यूज़ करने की कोशिश की जाए कि 8 फरवरी को सही सुहेल आफरीदी की कोई नीयत में कुछ फ़र्क पड़ गया है। तो फिर वज़ीर आज़म साहब ने उनको दावत भी दे दी मुलाकात की। ये सब हुआ, बहुत कुछ हुआ जी। अभी बात बन नहीं रही, बिल्कुल बात बन नहीं रही। आज सुबह पाकिस्तान का मेन स्ट्रीम मीडिया जियो ही है ना सर, जी, उस जियो के ज़रिए खबर चलाई गई कि 2 फरवरी को एक अदद इजलास हुआ, यानी परसों, पार्लिमानी कमेटी का। उस इजलास के अंदरूनी कहानी सामने आई है। और ये कह के 8 फरवरी के हवाले से कि जी इस पे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यकसू है ही नहीं। पहले तो मिशाल यूसुफजई साहब की शक्ल में, शेर अफजल मरवत साहब की शक्ल में ये चीज़ों को सारा इंडक्ट किया गया बीच में, 2-3 दिनों से बहुत ज़्यादा, जिसकी एक अच्छा खासा अली इमाम खान साहब ने तसल्ली के साथ जवाब भी दिया। अब ये मामला है कि जी एक इनकी पार्लिमानी कमेटी में यकसुई नहीं है। और मैंने पार्लिमानी कमेटी के कुछ लोगों से बात की, तो मुझे क्रॉस चेक हो कि नहीं, ऐसी कोई बात हुई नहीं। सजेशंस चल रही हैं कि किस किस तरीके से इसको एग्जीक्यूट करना है, कि दुनिया भर में एक बार रजिस्टर हो के 8 फरवरी पाकिस्तान का मैंडेट चोरी हुआ, पाकिस्तान की आवाम का मैंडेट चोरी हुआ, पाकिस्तान की सबसे मकबूल तरीन जमात, यही उनका लुब्बे लुबाब गुफ्तगू का ये था कि पाकिस्तान की सबसे मकबूल तरीन जमात का जो है, जो मैंडेट है, उसको किस तरह खाया गया है। फॉर्म 47 क्या है, फॉर्म 45 क्या है, इस हवाले से उन्होंने कहा ये बहस जरूर चल रही है। लेकिन अगर कहीं ये कह दिया कि शाहिद खटक साहब इस धरने के हक में नहीं है, या इसको एहतजाज के तौर पर, जिस जिस बंदे की टांग तोड़ दी हो पकड़ के, वो बंदा नहीं करेगा। जिस बंदे का बंद का मतलब बंद, यही कराची में कह रहे थे, यही खैबर पख्तूनख्वा में कह रहे थे। कहाँ बैठे हैं। अच्छा, उनसे मंसूब किया गया ये बात जनाब, कि शाहिद खट अब ये जियो के जो अबू बकर सिद्दीक साहब है साहबी, वो कहते हैं अंदरूनी कहानी मैं लेके आया हूँ। वो कहते हैं शाहिद खटक साहब ने खैबर पख्तूनख्वा में 8 फरवरी को पहिया जाम और शटर डाउन हड़ताल की मुखालफत कर दी। लो, शाहिद खटक ने रहना है कि नहीं रहना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में? क्या इसके कि उनकी क्या एफिलेशन है, कितने नजरियाती है, कितने जज्बाती है, सब हमने देखा हुआ है। वो कहते हैं शाहिद खटक कहता है 8 फरवरी को पहिया जाम और शटर डाउन हड़ताल की मुखालफत कर दी है, और उन्होंने ये मौका पेश किया कि जी अपने लोग बड़े डिस्टर्ब होंगे। हैं? तो कराची में रहने वाले अपने लोग नहीं है, लाहौर में रहने वाले अपने लोग नहीं है, इस्लामाबाद में रहने में, कश्मीर में रहने वाले लोग अपने नहीं है। तो ये बात सिरे से ही नहीं हुई। ठीक है, मतलब सजेशंस ऑप्शंस पे बात चल रही है। ये वाली जो पोजीशन है जो जियो बता रहा है, उनका कहता है ऐसा नहीं है जी। और उसके बाद मेन हेडलाइन है सर, कैसी कमाल किस्म की हेडलाइन है। सुहेल आफरीदी आज गए हुए हैं, और जहां वो गए हुए हैं, उनका कोई पैगाम शैगाम, कोई चक्कर ही नहीं, खिताब ही नहीं दिखाया। जैसे ही उन्होंने इमरान खान साहब का नाम लिया, हर चौक डी चौक, वो फौरन ही स्क्रीन से बिल्कुल खत्म कर दिया गया। यह अभी हुआ है। अच्छा, तो जियो की स्क्रीन पर यह चल रहा है कि जी शटर डाउन की मुखालफत की है जी 8 फरवरी की, और आतिफ खान साहब की जानिब से शाहिद खटक के मौक़िफ़ की तायद की गई है। अच्छा, और जुनैद अकबर साहब ने कहा है अगर आप लोगों को ऐसा, तो फिर ऐसा करते हैं असम्बलियों से मुस्ताफ़ी होते हैं, और असम्बलियों से मुस्ताफ़ी होकर इस्लामाबाद मार्च की तरफ तजवीज़ उन्हें दी है कि सारे डी चौक पहुंच जाते हैं, फिर ये कर लेते हैं। और ये अंदरूनी कहानियां जी, और इस पर पीटीआई के अंदर बहुत ज़्यादा चपलिश है। कतन ऐसी किसी जगह से भी कंफर्मेशन मुझे नहीं हुई। मैं भी कोशिश कर रहा हूँ कि मेरी शायद खटक साहब से डायरेक्ट बात हो जाए। मैंने 2 बार उनको कॉल मिलाई है, तो कॉलिंग चल रहा था। मुझे अगर नेक्स्ट वीलॉग तक मेरी उनसे बात हुई, तो मैं वो भी आपको कंफर्म करके बता दूंगा। तो बहरहाल, अब तक जो मैंने इस पार्लियामानी कमेटी के शुरा से कुछ से गुफ्तगू की है, उन्हें ऐसी कोई बात नहीं, सजेशंस थी कि इसको किस तरीके से भरपूर तरीके से कामयाब करना है, खैबर पख्तूनख्वा कितने मकामात से बंद करना है, ताकि उस दिन कम अज़ कम ये हो। मैं अभी भी कह रहा हूँ पूरा पाकिस्तान बंद नहीं होगा, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए भी ये लास्ट चांस है, क्योंकि उसके बाद रमज़ान है, और रमज़ान के बाद ईद है। कि उससे पहले पहले किस हद तक अपना प्रेशर डेवलप कर पाते हैं, क्या दुनिया भर में ही रजिस्टर्ड करवाते हैं। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस बात का बावर है।
کہ ان کا پروٹیسٹ کتنے تگڑے طریقے سے ہے. پورے پاکستان میں پاکستان تحریک انصاف نے چاہے گلگت بلتستان ہو، چاہے آزاد کشمیر ہو، چاہے سندھ ہو، چاہے پنجاب ہو، اس دن اپنا پروٹیسٹ رجسٹر کروانا ہے اور غیر معمولی طریقے سے کروانا ہے. میں نے بولا کہ شاید ریلیوں کی شکل میں، سڑک بلاک کرنے کی شکل میں. یہ نہیں کہتا کہ دکانیں بند ہو جائیں گی، تو نو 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 نو. یہ آج کل کے پورا شعب حالات میں بہت زیادہ مشکل ہوگا، لیکن پاکستان تحریک انصاف کا ورکر، کارکن، سپورٹر، ووٹر اور کوئی بھی پاکستانی وہ اس میں شامل ضرور ہوگا، کیونکہ چیلنج بہت بڑا ہے. ایک طرف بسنت لا کے کھڑی کی گئی ہے، دوسری طرف یہ بہت بڑا چیلنج ہے، اور مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ یہ ہے. بہرحال یہ خبریں تو ساری چل رہی ہیں. ادھر میں نے سہیل آفریدی صاحب سے متعلق بتا دوں کہ سہیل آفریدی صاحب ضلع کرم کے ایک روزہ دورے پہ گئے ہیں، اور وہ آپریشن سے متاثرہ کیمپ کا انہوں نے وہاں دورہ بھی کیا ہے. اور اس سلسلے میں ایک بجٹ ڈیسائیڈ کیا گیا ہے کہ متاثرین کے لیے امدادی پیکج 1,10,000 سے بڑھا کر 2 لاکھ سے اوپر کرنے کا اعلان کر دیا اس وقت انہوں نے. اور ادھر بھی کمپین کر رہے ہیں کہ ہر چوک ڈی چوک. اور ادھر بھی ابھی اب سے تھوڑی دیر پہلے جو ان کی کچھ مجھے سوشل میڈیا پہ نظر آئے تھے شارٹ، تو اس میں نے کہا تھا کہ بہت جلد عمران خان صاحب رہا ہوں گے. آپ بالکل فکر نہ کریں، میرے ساتھ رہے. اور سب سے پہلی بات یہ کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے، جو عمران خان صاحب کہتے تھے. تو سہیل آفریدی صاحب یہاں یہ کہتے ہوئے نظر آ رہے. جی اب وہ ذرا انٹرنیشنل منظر نامے سے رات کو ایک بہت بڑی پیش رفت ہوئی تھی. امریکہ کا جو جنگی بحری بیڑا ہے ابراہم لنکن، اس کو رات کو ابنائے ہرمز پہ گھیر لیا تھا، اور گھیرا بھی ایران نے تھا، ان کی فوجی کشتیوں نے اور ڈرونز نے نا، جس پہ کہا گیا رات کو کہ ایک ان کا ڈرون ہم نے ایران کا گرا دیا، ایران نے کہا ہم نے دوسرا ڈرون دوبارہ بھیج دیا. اور تقریباً اس طرح کے 80,000 ڈرون ہمارے پاس موجود ہیں. پھر وہ اچھی خاصی اناؤنسمنٹ کہ پہلے جھنڈا اتار دیں اور جہاز کو ادھر ہی روک دیں. تو اسی گفتگو کے دوران اس پانی کی حدود سے باہر نکل گئے ایران کی. تو یہ تو ایک چیز ہوئی. اچھا اس دوران نا کچھ اور چیزیں سامنے آئی ہیں. جمعے کے روز یعنی پرسوں ایران اور امریکہ کے مذاکرات ہیں، جس میں ڈونلڈ ٹرمپ کا داماد بھی شامل ہے اور ڈونلڈ ٹرمپ کا نمائندہ خصوصی ڈیوڈ وٹکوف، جی ہاں وہ بھی اس کے اندر شامل ہے. اور پاکستان کو بھی نمائندگی دی گئی ہے، نائب وزیر اعظم جو ہے وہ جا رہے ہیں. سعودی عرب کی طرف سے بھی ہے، ترکی کی طرف سے ہے. اچھا اس دوران نہ سر جو غیر معمولی پیش رفت وہ یہ ہوئی ہے کہ ایرانی پاسداران نے جہاز کو گھیرے میں لینے کی تصاویر جاری کر دی ہیں، اور انہیں آبنائے ہرمس میں کہا ہے کہ امریکی پرچم والے جہاز کو فوراً یہاں سے نکالا. پہلے ان کو گھیر لیا اور پھر وہ وہاں سے بھاگے، یہ باقاعدہ طور پر کہا گیا. جی اس کے ساتھ ہی فارس نیوز نے یعنی آفیشلی جو ایران کا جو ہے میڈیا، اس نے الفجر نیوز ایجنسی نے ایکس اکاؤنٹ پر سیٹلائٹ تصاویر جاری کی ہیں الظافر کی. یہ بیڑا ہے، یہ ہے فوجی اڈا ہے یو اے ای کے اندر، متحدہ عرب امارات میں واقع الظفر ایئر بیس کی تصویر، اور بغیر کسی وضاحت اور کیپشن کے شائع کیے. اور یہ 20,000 امریکی فوجی اس کے اندر موجود ہیں. تو انہوں نے بتایا کہ ہم یہاں یہاں ہیں. 54 فوجی اڈے ہیں نا ٹوٹل علاقے کے اندر. انہوں نے کہا ایک ایک ہمارے نشانے پر ہے. 20,000 امریکی فوجیوں کے ساتھ امریکی جنگی طیاروں اور فضائی دفاعی ساز و سامان کی میزبانی کرتا ہے یو اے ای. دبئی کی بات کر رہا ہوں جی. انہیں اس فوجی اڈے کی ڈرون فوٹیجز جاری کر دی ہیں. یہ کسی غلط فہمی میں نہ رہنا کہ تم ہمارے پانیوں پہ آئے ہو اور ہمارا ڈرون گرا کے چلے گئے، تم ہمارے اتنے اتنے قریب ہو. ساتھ ہی خاتم الانبیاء سینٹرل ہیڈ کوارٹر کے نائب کمانڈر بریگیڈیئر جنرل کیومرس حیدری، وہ کہتے ہیں اگر ایران غیر محفوظ ہے نا تو ہم کبھی بھی خطے کو محفوظ نہیں ہونے دیں گے. اگر امریکہ ایران کی سلامتی کو خطرے میں ڈالتا ہے تو اس کے خطے میں موجود تمام اڈے صہیونی ریاست اور خلیج فارس کے تمام ممالک بھی غیر محفوظ ہو جائیں گے. ساتھ ہی ابنائے ہرمز کے حوالے سے جی دوسری سٹیٹمنٹ آئی ہے ایران کی مسلح افواج کے چیف آف جنرل سٹاف میجر جنرل موسوی صاحب کی. وہ کہتے ہیں پورے ابنائے ہرمز کو میزائلوں سے سجا دیا گیا ہے. کسی ایک ملک سے بھی فائر ہوا تو میزائلوں کی بارش ہوگی، اور اگلی جنگ میں دنیا ایران کا بالکل نیا اور مختلف چہرہ دیکھے گی. یہ ایران کے آرمی چیف کہہ رہے ہیں. انہیں کہا ہم ہر لحاظ سے تیار بیٹھے ہیں، اس نے جو کرنا ہے کر لیں. اچھا اس دوران خبر دیا الجزیرہ نے بھی، اس دوران خبر دیا رائٹر نے بھی کہ ایران بضد ہے کہ یہ مذاکرات عمان میں ہو، ترکی میں نہ ہو. اب اس کی وجوہات نہیں، کیونکہ لاسٹ ٹائم جو 3 سال پہلے مذاکرات تھے نا اس میں میڈیٹر کا کردار عمان کرا تھا. یہ بار بار کہا جا رہا ہے، لیکن بہرحال ابھی وینیو تو چینج ہو نہیں سکتا، اور بیڈ ٹیسٹ کریٹ کرنے کے لیے تو بہت کچھ ہو سکتا ہے. لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ترکی میں نہ ہو. اب ترکی کے صدر ویسے بھی محمد بن سلمان صاحب کے ساتھ ہیں، $2 ارب کی ٹریڈ انہوں نے سائن کی ہے، اور ان حالات میں بالکل غیر معمولی ہے.
تو پہلا جمعے کو یہ مذاکرات ہوگا. ساتھ ساتھ یہ دھمکی بھی دی ہے ایران نے کہ ہم ان مذاکرات سے بیک آف ہو جائیں گے اگر دوبارہ ابنائے ہرمز کے اندر جہاز آیا. یہ ساتھ ساتھ دھمکیاں بھی ساتھ چل رہی ہیں. تو اس وقت یہ پوزیشن. تو ایران نے جمعے کے روز امریکہ کے ساتھ ہونے والی مجوزہ مذاکرات کے مقام و طریقہ کار میں تبدیلی کا مطالبہ کیا ہے. یہ وال سٹریٹ جرنل بھی کہہ رہا ہے. اور ساتھ ساتھ ایران نے مذاکرات سے مکمل طور پر دستبردار ہونے کی دھمکی بھی دی ہے. جمعے کو مذاکرات، جمعے اور ہفتے کے اندر سب کچھ پتہ چل جائے گا کہ کس پوزیشن پر کھڑے ہیں. لیکن ایران جس حد تک ہے نا، وہ کہتے ہیں مقابلے کی سطح پر، برابری کی سطح پر بات ہو. تم ہمارے پاس پانی میں لے کے لو، میں تمہاری ایئر بیسز کے اوپر ڈرون لے آیا، ایسی کم تیسی تمہاری. یہ مزہ آتا ہے دلیروں کو دیکھنے کا، مجھے تو ایسے لگتا ہے. فیڈ بیک سے متعلق کیجیے گا اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد.